حاضرین محفل السلام علیکم، نعت پاک کے چند شعر پیش کرتا ہوں۔ دیکھا کہ کبھی مدینے میں تباہی آئی ہے، دنیا کے تمام ملکوں میں میں نے پڑھی ہے کہ تباہی آئی ہے، لیکن مدینے میں آج تک تباہی نہیں آئی ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ اب سنیے مجھ سے۔ سو رہے ہیں محبوبے کبریا مدینے میں،
انبیاء مدینے میں اور طواف کرتے ہیں. شعر دیکھیں شفیق بھائی, توجہ چاہتا ہوں. ہے یقین یہ مجھ کو آپ کے طفیل آقا, ہے یقین یہ مجھ کو آپ کے طفیل آقا, حشر تک نہ آئے گا زلزلہ مدینے میں, حشر تک نہ آئے گا. ماشاءاللہ, سبحان اللہ.